बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं इन सवालों का जवाब नहीं दे सकती, एल्स ने कहा। मैं खुद मुजरिम हूँ। तुम झूठ बोल रही हो एल्स, रहीम ने कहा। तुम्हें धमका कर मेरे मुतालिक पूछा गया है और तुमने डर के मारे बता दिया है कि मैं कौन हूँ। मुझे तुमसे कोई शिकवा नहीं। मैं कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता कि तुम्हें कोई तकलीफ़ हो। अगर तुम्हें मेरी तकलीफ़ का ख्याल है तो ये लोग तुमसे जो कुछ पूछते हैं वो इन्हें बता दो, एल्स ने कहा। इन्होंने मेरे साथ वादा किया है कि वो तुम्हें रिहा कर देंगे। बात पूरी करो एल्स, रहीम ने तंज़िया लहजे में कहा। यह भी कहो कि मैं सब कुछ बता दूं तो मुझे रिहा कर देंगे और तुम मेरे साथ शादी कर लोगी। शादी भी हो सकती है, एल्स ने कहा, बशर्ते कि तुम ईसाई हो जाओ। क्या तुम ये उम्मीद लेके आई हो कि मैं रिहाई की खातिर अपना मज़हब छोड़ दूंगा? रहीम ने कहा। एल्स, मेरे दिल में भी तुम्हारी कौम के ख़िलाफ़ नफ़रत है। मैं तुम्हारी कौम को अपना दुश्मन समझता हूँ। मैंने अपनी जान तुम्हारी कौम को तबाह करने के लिए दाव पर लगाई है, लेकिन तुम्हारी मोहब्बत मोहब्बत ही रहेगी। उस पर नफ़रत गालिब नहीं आ सकेगी। मैंने तुम्हारी खातिर अपना फ़र्ज़ फरामोश किया, अपना मुस्तक़बिल तबाह किया, मगर तुमने नागिन की तरह डंक मारा। वो ऐसे अंदाज से बोल रहा था कि एल्स की ज़ुबान बंद हो गई। उसके दिल में रहीम की मोहब्बत मौजूद थी। रहीम ने जब उसकी आंखों में आंखें डालकर धीमे और पुरअसर अंदाज में बातें की तो ये जवान लड़की अपने सीने से उठते हुए जज्बात के बगोले की लपेट में आ गई। पहले तो उसके आंसू फूटे, फिर उसने बेताबी से रहीम के दोनों हाथ थाम लिए और रोते हुए कहा, मुझे तुमसे नफ़रत नहीं। तुम अपना फ़र्ज़ भूल गए थे, मैं ना भूल सकी। मैं मुजरिम हूँ। मैंने तुम्हें पकड़वाया है। इस जुर्म की सज़ा मुझे सख्त मिलेगी। मुझे चंद दिनों में उस बूढ़े कमांडर की बीवी बना दिया जाएगा जो वहशी है और शराब पी कर दरिंदा बन जाता है। मुझे कुछ ना बताओ एलिमोर। मैं एलिमोर नहीं हूँ, रहीम ने कहा। मैं रहीम हूँ। तफ्तीश करने वाले दोनों अफसर कहीं और बैठे शराब पी रहे थे। वो मुतमईन थे कि यह खूबसूरत लड़की रहीम को मोम कर लेगी और सुबह से पहले पहले हमारा काम पूरा कर देगी। वहाँ सिर्फ एक पहरेदार था जो बरामदे में बैठ गया था। कमरे के पिछवाड़े अंधेरा था और उस अंधेरे में एक साया इतनी आहिस्ता आहिस्ता आगे को सरक रहा था जैसे हवा का झोंका रुक रुक कर आगे बढ़ रहा हो। उधर इमरान गिरिजे से मुल्हक अपने कमरे में जाग रहा था। ज़रा सी आहट सुनाई देती थी तो वो उठकर दरवाजे में आ जाता था। उसे हर आहट रज़ा की आहट लगती थी। उसने कमाल होशियारी से 3 घोड़े मुंतखब कर लिए थे जो 8 घोड़ों के साथ बंधे थे। उनकी जीनें भी चोरी छुपे अलग कर ली थीं। उसे उम्मीद थी कि रज़ा और रहीम आ जाएंगे, मगर जो जो रात गुजरती जा रही थी उम्मीद भी तारीक होती जा रही थी। यह हकीकत निखरती आ रही थी कि उसने रज़ा को ये इजाज़त देकर कि रहीम को आज़ाद कराए सख्त गलती की थी। यह नामुमकिन था। वह अब सोच रहा था कि एक घोड़ा खोले और निकल जाए, मगर उसे रज़ा का ख्याल आ जाता था। रज़ा ने उससे कहा था कि वो रात को आएगा ज़रूर, खा अकेला आए। उस वक्त रज़ा मौत के मुंह में जा चुका था। वो एक सियाह साया बनकर उस कमरे के एक दरीचे के पास पहुंच गया जिसमें रहीम बंद था। उसने कान लगाकर अंदर की बातें सुनी। उसे किसी के ये अल्फाज सुनाई दिए, मैं तुम्हें रिहा नहीं करा सकती। ये लोग जो कुछ पूछते हैं वो बता दो, फिर मैं अपने बाप से कहकर तुम्हारे लिए कुछ कर सकती हूँ। मुझे इसी मकसद के लिए तुम्हारे पास लाया गया है कि मेरी मोहब्बत तुमसे राज उगलवाएगी। दरीचे के कवाड़ पर निहायत आहिस्ता से किसी ने 3 बार दस्तक दी। रहीम उस इशारे को समझता था। वह हैरान हुआ कि ये उसका कौन सा साथी हो सकता है। एल्स कुछ ना समझ सकी। रहीम टहलते टहलते दरीचे तक गया और कवाड़ खोल दिया। रज़ा बाहर खड़ा था, कूद कर अंदर आ गया। उसके हाथ में खंजर था। उसने एक लम्हा ज़ाय किए बगैर एल्स के मुंह पर हाथ रखा और खंजर उसके दिल में उतार दिया। उसे कत्ल करना ज़रूरी था, वरना वो शोर मचाकर उन्हें पकड़ा सकती थी। रज़ा और रहीम दरीचे से कूद कर बाहर गए और अंधेरे में भाग उठे।
رضا اس جگہ سے واقف تھا۔ اس نے راستہ تو اچھا اختیار کیا تھا، لیکن برآمدے میں جو پہرے دار تھا اس نے کسی طرف سے 2 سائے بھاگتے دیکھ لیے۔ اس کے شور پر دوسرے سنتری ہوشیار ہو گئے۔ جانے کہاں سے ایک تیر آیا جو رحیم کے پہلو میں اتر گیا۔ وہ جوان اور توانا آدمی تھا، گرا نہیں، رضا کے ساتھ بھاگتا چلا گیا، مگر زیادہ دور تک نہ جا سکا۔ اس کے قدم ڈگمگانے لگے تو رضا نے اسے اپنی پیٹھ پر ڈال لیا۔ تیر پہلو سے نکالنا ممکن نہیں تھا۔ رحیم رضا سے کہنے لگا کہ وہ اسے وہیں پھینک کر بھاگ جائے، وہ اب زندہ نہیں رہ سکتا، لیکن رضا اپنے دوست کو اس وقت تک اپنے پاس آپ سے جدا نہیں کرنا چاہتا تھا جب تک وہ زندہ تھا۔ اس نے رحیم کی ایک نہ سنی اور تاریک راستوں میں چھپتا چھپاتا چلتا گیا۔ اسے خیال آ گیا کہ وہ اس جگہ سے گزر رہا ہے جہاں تمام مکان مسلمانوں کے ہیں۔ اسے دور بھاگ دوڑ اور شور شرابہ سنائی دے رہا تھا۔ ان کا تعاقب کرنے والے کہیں اور تھے۔ رضا کو معلوم تھا کہ اقرا کے مسلمان کیڑوں مکوڑوں کی سی زندگی گزار رہے ہیں اور صلیبیوں کی نگاہ میں ہر مسلمان جاسوس اور مشتبہ ہے۔ ذرا سے شک پر کسی بھی مسلمان کو قید خانے میں ڈال دیا جاتا ہے اور اس کے گھر کی تلاشی توہین آمیز طریقے سے لی جاتی ہے۔ رضا کسی مسلمان کو مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، مگر وہ رحیم کے بوجھ تلے شل ہو چکا تھا اور اسے یہ امید بھی تھی کہ شاید رحیم کی زندگی بچانے کا کوئی بندوبست ہو جائے۔ اس نے ایک دروازے پر دستک دی۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا۔ رضا تیزی سے اندر چلا گیا۔ جس نے دروازہ کھولا تھا گھبرا گیا۔ رضا نے مختصر الفاظ میں اپنا تعارف کرایا۔ وہاں تو صرف یہ کہہ دینا ہی کافی تھا کہ وہ مسلمان ہیں۔ رضا کو پناہ مل گئی، مگر رحیم شہید ہو چکا تھا۔ رضا کے کپڑے خون سے لتھڑ گئے تھے۔ اس نے گھر والوں کو سارا واقعہ سنایا اور عمران کے متعلق بھی بتایا۔ گھر میں 3 مرد تھے، وہ جوش میں آ گئے۔ انہوں نے رضا کے کپڑے تبدیل کر دیے۔ رحیم کی لاش کے متعلق فیصلہ ہوا کہ اسے گھر کے کسی کمرے میں دفن کر دیا جائے گا۔ رضا عمران کو بلانے کے لیے چلا گیا۔ رات کے اس وقت جب دنیا اسلام گہری نیند سوئی ہوئی تھی، قوم کے غدار دشمن کی بھیجی ہوئی عورتوں اور شراب میں بدمست پڑے تھے، ان سے دور، بہت دور، ایک مسلمان اسلام کی ناموس پر اپنی جان پر کھیل گیا تھا اور 2 جان کی بازی لگا کر اس راز کے ساتھ اقرا سے نکل کر قاہرہ پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے جس پر مصر کی عزت اور اسلام کی آبرو کا دار و مدار تھا۔ اس راز کو وہ خدا کی امانت سمجھتے تھے۔ وہاں انہیں دیکھنے والا کوئی نہ تھا کہ وہ اپنا فرض ادا کرتے ہیں یا عیش کر رہے ہیں، لیکن انہیں یہ احساس تھا کہ انہیں خدا دیکھ رہا ہے اور وہ خدا کے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں۔ عمران کا سر اس تذبذب اور اضطراب میں دکھنے لگا تھا کہ رحیم آ جائے گا یا نہیں، رضا آ جائے گا یا نہیں، قاہرہ تک یہ خبر پہنچا سکے گا یا نہیں کہ مصر پر حملے کے لیے بحیرہ روم میں صلیبیوں کا بہت بڑا بیڑا آ رہا ہے۔ عمران اس لیے بھی قاہرہ یا کم از کم کرک جلدی پہنچنا چاہتا تھا کہ نور الدین زنگی یا سلطان ایوبی یا دونوں کسی اور طرف حملے یا پیش قدمی کی اسکیم نہ بنا لیں۔ ایسی صورت میں انہیں روکنا تھا۔ اگر ان کی فوج کسی اور طرف نکل گئی تو مصر کا خدا ہی حافظ تھا۔ عمران کو ان سوچوں نے اس قدر پریشان کیا کہ اس نے دروازہ اندر سے بند کر کے نفل پڑھنے شروع کر دیے۔ اس شہر کی خاموشی میں کوئی سرگرمی سنائی دے رہی تھی، کچھ بھاگ دوڑ سی تھی، یہ اس کی پریشانی میں اضافہ کر رہی تھی۔ اس نے 2-4 نفل پڑھ کر ہاتھ خدا کے حضور پھیلا دیے اور گڑ گڑایا، یا خدا، مجھے اپنے فرض کی تکمیل تک زندگی عطا کر۔ میں یہ امانت ٹھکانے پر پہنچا دوں تو مجھے میرے خاندان سمیت ختم کر دینا۔ اس کے دروازے پر ویسی ہی دستک ہوئی جیسی رحیم کے دریچے پر ہوئی تھی۔ عمران نے دروازہ کھولا۔ رضا کھڑا تھا۔ اسے اندر بلا کر عمران نے دروازہ بند کر دیا۔ رضا ہانپ رہا تھا۔ اس نے عمران کو بتایا کہ اس پر کیا گزری ہے اور رحیم شہید ہو چکا ہے۔ عمران نے جب یہ سنا کہ رحیم کی لاش ایک مسلمان گھرانے میں ہے جو اسے گھر میں دفن کر دیں گے تو عمران پریشان ہو گیا۔ وہ اقرا کے کسی مسلمان کو مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ رضا نے اسے بتایا کہ اس گھر میں 3 مرد اور باقی عورتیں ہیں۔ جاری ہے۔ اگر آپ کو یہ قسط وار سلسلہ پسند آ رہا ہے تو لائک، شیئر اور کمنٹ کے ذریعے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔